السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قابل احترام فضيلة الشيخ منصور أحمد مدني حفظه الله، دیگر اہل علم، میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام اور بہنوں، بہت ہی مختصر سے وقت میں ایک بہت ہی اہم موضوع سے متعلق کچھ باتیں قرآن و سنت کی روشنی میں ہم دیکھنے کی کوشش کریں گے اور سمجھنے کی کوشش کریں گے. جیسا کہ شیخ محترم نے بتایا کہ یہ قربانی کا موسم ہے جو کچھ ہی ایام میں ہمارے سامنے اپنی پوری رونق کے ساتھ آئے گا، لیکن یہ موسم اس لیے نہیں ہے کہ ہم اپنی صلاحیتوں کا، اپنے مال کا اور اپنی دینداری کا اظہار کریں. یہ موسم اس لیے ہے کہ ہم اس موسم سے اپنے لیے آخرت کا سامان اکٹھا کریں. یہ لوگوں کو دکھانے کے لیے اعمال کرنے کا وقت نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے اعمال کے اظہار کا وقت ہے، تاکہ اللہ رب العالمین عمل کو قبول کر کے آخرت میں بہترین بدلہ اور اجر و ثواب اسے عطا فرمائے. جو آیت ہم نے آج پڑھی ہے اس میں اخلاص ہے، یہ اخلاص والی آیت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا، اللہ نے فرمایا: قل ان صلاتی، اے نبی آپ فرما دیجئے، آپ لوگوں کے سامنے اس بات کو بیان کیجئے، ان صلاتی میری نماز، و نسکی میری قربانی، وَمَحْيَايَ میرا جینا، وَمَمَاتِ اور میرا مرنا، لِلَّهِ رب العالمین اللہ رب العالمین ہی کے لیے خاص ہے، لا شریک لہ اس کا کوئی شریک نہیں، وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ اور مجھے اسی کا حکم دیا گیا ہے، وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ اور میں سب سے پہلا مسلمان ہوں. سورة الانعام میں یہ بات اللہ رب العالمین نے کہی ہے، آیت نمبر 162 163 آگے پیچھے آپ پڑھتے چلے جائیں، یہ ساری آیات اسی عنوان سے متعلق ہیں. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے جو باتیں بیان کی ہیں، تھوڑا سا اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے، پھر انشاءاللہ مزید اور کچھ باتیں بھی کریں گے. بہت تھوڑا وقت ہمارے پاس ہے، اس لیے کچھ باتیں ہم اختصار کے ساتھ ہی کریں گے. یہاں پر صلاتی سے مراد کیا ہے؟ مقاتل ابن حیان کہتے ہیں: قل ان صلاتی، صلاتی المفروضہ میری فرض نماز، بلکہ اس میں ضمناً ساری نمازیں بھی آ جاتی ہیں جو مکملات ہیں فرائض کی. ابن ابی حاتم نے اس کو روایت کیا ہے. اسی طرح سے نسک سے مراد کیا ہے؟ نسکی، امام القرطبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں: ونسکی سے مراد ہے، کہتے ہیں کہ ونسک جمع نسیکہ وہی الذبیحہ، کہتے ہیں نسیکہ کی جمع نسک ہے اور اس سے مراد ذبیحہ ہوتا ہے، یعنی جو جانور میں ذبح کرتا ہوں، چاہے وہ قربانی حج کے ایام میں ہو یا پھر وہ دوسرے اوقات میں ہو، تو یہ قربانی چاہے ہدی کے طور پر ہو یا پھر یعنی اضحیہ کے طور پر ہو، یہ ساری قربانیاں میری کس کے لیے ہیں؟ اللہ رب العالمین کے لیے. مجاہد کہتے ہیں: ونسکی سے مراد ہے ذبحی فی الحج والعمرہ، حج اور عمرہ میں ذبح کرنا میرا اللہ ہی کے لیے ہے. اسی طرح سے یہاں پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یوں کہو کہ میرا جینا اور میرا مرنا اللہ رب العالمین کے لیے ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں: للمفسرین فی معنیہ قولان، اس آیت کے اس ٹکڑے کے ضمن میں، اس کے معنی میں مفسرین نے دو باتیں کہی ہیں. کہتے ہیں ایک تو یہ ہے: احدہما ان معناہ لا یملک حیاتی و مماتی الا اللہ، میری زندگی اور میری موت کا مالک اللہ ہی ہے، میری زندگی بھی اللہ کے اختیار میں ہے اور میری موت بھی اللہ کے اختیار میں، نہ اللہ کے سوا کسی اور نے زندگی دی، نہ اللہ کے سوا کوئی اور موت دے سکتا ہے. والثانی حیاتی للہ فی طاعتہ و مماتی للہ فی رجوع الی جزائہ، کہتے ہیں کہ
मेरी ज़िंदगी अल्लाह ही के लिए है अल्लाह की फरमाबरदारी के अतबार से, और मेरी मौत अल्लाह ही के लिए है यानी अल्लाह की जजा की तरफ रुजू के अतबार से। व मकसूदुल आयह अन्नहु अखबरहुम अन्न अफ़ाली व अहवाली लिल्लाहि वहदहु। कहते हैं मकसूद ये है कि अल्लाह ताला ने यानी अन्नहु अखबरहुम, आपने लोगों को बता दिया कि मेरे तमाम अफ़ाल और मेरे तमाम अहवाल अल्लाह वहदहु ला शरीक लहू के लिए हैं, ला लिगैरिही कमा तुशरिकून अंतुम बिही, किसी और के लिए नहीं है। यानी मेरे कल्ब के अहवाल, सारे अफ़ाल, ज़ुबान से निकलने वाले अक़वाल, जिस्म से निकलने वाली इबादत व आमाल, ये सब के सब अल्लाह के लिए ख़ास हैं, अल्लाह की रिदा के लिए हैं। ला लिगैरिही कमा तुशरिकून अंतुम बिही, किसी और के लिए नहीं है, अल्लाह के सिवा किसी और के लिए नहीं है, जैसा कि तुम दूसरों को अल्लाह का शरीक बनाते हो और अपनी इबादत को और अपने तमाम आमाल को उनके लिए ख़ास करते हो या फिर अल्लाह के साथ शरीक करते हो। तो मेरे सारे अक़वाल व अफ़ाल और तमाम अहवाल अल्लाह के लिए ख़ास हैं, मैं जो भी करता हूँ अल्लाह के लिए करता हूँ। सरफ़ कहते हैं कि इंसान इस हाल को पहुँच जाए कि उसका बोलना भी अल्लाह के लिए हो, चुप रहना भी अल्लाह के लिए हो, उसका चलना भी अल्लाह के लिए हो, रुकना भी अल्लाह के लिए हो, उसके तमाम अहवाल अल्लाह के लिए ख़ास हो जाए, कि जो कुछ भी करे अल्लाह के लिए करे और ना करे तो अल्लाह की खातिर। मसलन एक आदमी गुनाह से रुकता भी है इसलिए ना रुके कि लोग देख रहे हैं और इज्जत जाएगी, इसलिए रुके कि अल्लाह देख रहा है और अल्लाह के यहाँ मैं जलील हो जाऊँगा। तो एक इंसान जो है अल्लाह की खातिर जीने वाला बने, अल्लाह की खातिर मरने वाला बने, अल्लाह के लिए अगर जान देने का वक्त आ जाए तो अल्लाह के लिए जान देने के लिए भी तैयार हो, और जिए तो इस्लाम पर जिए और मरे तो ईमान के साथ मरे, अल्लाह पर ईमान के साथ दुनिया से जाए, ये हाल इंसान का हो। ला शरीक अल्लाह आयत के अल्फाज हैं। इब्ने उसैमीन रहमतुल्लाह फरमाते हैं फमन दबहा लिगैरिल्लाहि फहुवा मुशरिकुन शिरकन मुखरिजन अनिल मिल्लति वल इयाद बिल्लाह। कहते हैं कि जो आदमी अल्लाह के सिवा किसी और के लिए ज़बह करता है ये आदमी मुशरिक हो जाता है। जानते बूझते अल्लाह के सिवा किसी और के लिए ज़बह करें तो ये मुशरिक हो जाता है, ऐसा मुशरिक के इस्लाम ही से खारिज हो जाए, अल्लाह की पनाह। सवा ذبح ذلك لملك من الملائكه, चाहे वो फरिश्तों में से किसी फरिश्ते के लिए ज़बह करें, और रसूल من الرسل, चाहे रसूलों में से किसी रसूल के लिए ज़बह करें, और नबी من الانبياء, किसी नबी के लिए ज़बह करें, और لخليفه من الخلفاء, या खुलफा राशिदीन में से, जैसा कि बादशाह हज़रत अली के लिए करते हैं, किसी खलीफा के लिए करें, और لولي من الاولياء, या फिर किसी वली की खुशी के लिए करे, उसके तकर्रुब के लिए करे, उसको राज़ी करने के लिए ज़बह करे, औली आलिम मिन अल उलमा, या किसी आलिम के लिए, पीर साहब के लिए, किसी के लिए ज़बह करे। कुल्लु ज़ालिका शिर्कुम बिल्लाहि अज़्ज़ा व जल मुखरिजुन अनिल मिल्ला, ये सब का सब अल्लाह अज़्ज़ा व जल के साथ शिर्क है और इंसान को इस्लाम से खारिज करने वाली चीज़ों में से है। मालूम है कि अल्लाह के सिवा किसी और के लिए ज़बह नहीं कर सकते, जैसे अल्लाह के सिवा किसी और के लिए नमाज नहीं, वैसे अल्लाह के सिवा किसी और के लिए ज़बह भी नहीं है। आप देखिए दोनों को अल्लाह ताला ने दोनों की तरतीब रखी है ईद की नमाज़ के एतबार से, आप गौर करें कि पहले ज़बह यानी ईद की नमाज़ होती है, उसके बाद कुर्बानी होती है। तो अल्लाह ताला ने इसी तरतीब से यहाँ पर रखा, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की तरतीब का लिहाज रखते थे। क्यों? क्योंकि अल्लाह की कोई बात बेमहल नहीं होती है, लिहाजा उसकी तामील में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले ईद की नमाज़ पढ़ाते और उसके बाद कुर्बानी करते। वबिदालिका उमिरतु, मुझे इसी का हुक्म दिया गया है। किस चीज़ का? उलमा कहते हैं दोनों बातें। अल्लामा बैज़ावी कहते हैं वबिदालिकल कौली अविल इखलास, यानी मुझे इस कौल का हुक्म दिया गया कि मैं लोगों के सामने कहूँ कि मेरा जीना मरना, मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी सब अल्लाह के लिए है। इसका मुझे हुक्म दिया गया कि बताओ, इसलिए कि कहा कुल। दूसरा ये कि इस इखलास का मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं अपने तमाम अक़वाल व अफ़ाल को अल्लाह के लिए ख़ास कर दूँ, अपनी नमाज़ों को, अपनी कुर्बानियों को अल्लाह के लिए ख़ास करूँ, किसी और के लिए नमाज भी नहीं, किसी और के लिए कुर्बानी नहीं। व अना अव्वलुल मुस्लिमीन, क़तादा कहते हैं अय मिन हादिहिल उम्मा, इस उम्मत में से सबसे पहला मुसलमान मैं हूँ। इसलिए कि सारे अम्बिया जब अल्लाह की तरफ से उनके पास वही आती है, इस्लाम और ईमान की बात आती है,
تو سب سے پہلے ایمان لانے والے اور اس حکم کے فرما بردار انبیاء ہی ہوتے ہیں، تو انبیاء ہی پہلے مسلمان ہوتے ہیں، ان کے بعد سارے لوگ ان کی بات پر ایمان لاتے ہیں، ان کے فرما بردار بنتے ہیں۔ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں: یأمرہ تعالی ان یخبر المشرکین الذین یعبدون غیر اللہ ویذبحون لغیر اسمہ انہ مخالف لہم فی ذلک۔ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ لوگوں کو بتائیں کہ جو وہ مشرکین، ان مشرکین کو بتائیں جو اللہ کے سوا دوسروں کی عبادت کرتے ہیں اور اللہ کے سوا دوسروں کے نام سے ذبح کرتے ہیں، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے خلاف ہیں، آپ اس راستے پر نہیں ہیں۔ انہ مخالف لہم فی ذلک فإن صلاته للہ ونسکہ علی اسمہ وحدہ لا شریک لہ، کہ آپ کی نماز اللہ کے لیے ہے، آپ اللہ کے لیے نماز پڑھتے ہیں، کسی اور کو خوش کرنے دکھاوے کے لیے نہیں، اور آپ کا سجدہ اللہ کے لیے، آپ کا جھکنا اللہ کے آگے ہے، آپ پیڑوں کو اور آپ بتوں کو سجدہ نہیں کرتے، آپ کی نماز پوری کی پوری اللہ کے لیے ہے۔ اور ونسکہ علی اسمہ، اور آپ کی قربانی اللہ کے نام سے ہے، بسم اللہ واللہ اکبر، آپ اللہ کا نام لے کر ذبح کرتے، نہ کہ فلاں اور فلاں بت اور فلاں قبر اور فلاں ولی کے نام سے۔ وحدہ لا شریک لہ، اللہ کا جس کا اس اللہ کے لیے جس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ تو ایک مسلمان کی قربانی اللہ کے لیے ہونی چاہیے، غیر اللہ کے لیے نہیں، کسی ولی کو خوش کرنے کے لیے یا فلاں جن کو خوش کرنے کے لیے یا اس کی مصیبت سے نجات پانے کے لیے اس کے نام سے قربانی دینا یا اس کو خوش کرنے کے لیے قربانی دینا، یہ شرک ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا: ان اعطیناک الکوثر، یقیناً اے نبی ہم نے آپ کو الکوثر عطا کی ہے، فصلی لربک وانحر، لہٰذا آپ اپنے رب ہی کے لیے نماز پڑھیں اور قربانی بھی اسی کے لیے دیں۔ یہاں پر فا جو ہے تعقیباً، یعنی اس کے سبب کے طور پر ہے، کیوں آپ کو ایسا کرنا ہے، اللہ نے آپ کو کوثر عطا کی ہے، معلوم ہے کہ اللہ کے احسانات کا تقاضا ہے کہ بندہ اللہ ہی کی عبادت کرنے والا ہو۔ کوثر سے مراد کیا ہے؟ خیر کثیر، جن میں ایک بہت بڑی خیر کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے جنت میں ایک نہر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی ہے، اور قیامت کے دن حوض کوثر میں اسی نہر کا پانی ہوگا جو آپ اپنے امتیوں کو پینے کے لیے بلائیں گے، اور امتی آئیں گے اور اس حوض سے پانی پئیں گے، جس پر پیالے اتنے پیالے ہیں کہ اتنے برتن ہیں کہ جتنے آسمان میں ستارے ہیں۔ کا فصل لربک وانحر، تو اے نبی آپ اپنے رب ہی کے لیے نماز پڑھیے اور اسی کے لیے قربانی کیجیے۔ لہذا غیر اللہ کے لیے قربانی کرنا انسان کو اللہ رب العالمین کی لعنت کا حقدار بناتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، اللہ کی لعنت ہو اس انسان پر جو اللہ کی غیر کے لیے ذبح کرے۔ آج کتنے مسلمان ہیں درگاہوں پر جاتے ہیں، فلاں فلاں بابا کے نام سے قربانی دیتے ہیں، کتنے مسلمان ہیں جو غیر اللہ کے نام سے ذبح کرتے ہیں، یہ جائز نہیں ہے۔ ذبح اللہ کے نام سے ہوگا اور اللہ کے لیے ہوگا۔ بعض لوگ کہتے ہیں ہم اللہ کا نام تو لے رہے ہیں نا، اس پر بسم اللہ واللہ اکبر بولتے ہیں ہم، لیکن وہ قربانی کس کے لیے ہے؟ فلاں بزرگ خوش ہو جائیں، ہمارا بچہ بیمار ہے صحت مند ہو جائے، وہ فلاں ولی کو خوش کرنے کے لیے قربانی ہے، ہمارا کیس اٹکا ہوا ہے عدالت میں، اس سے ہم کو نجات مل جائے، ہماری تجارت نہیں چل رہی ہے، بابا کے نام سے بابا کو خوش کرنے کے لیے قربانی دے رہے، کندوری کر رہے ہیں، بہت سارے لوگ کہتے ہیں، تو وہ خوش ہو جائیں، وہ خوش ہو جائیں اور ہمارا سارا معاملہ اچھا ہو جائے، یہ شرک ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، امام مسلم نے اس کو روایت کیا ہے۔ اسی طرح سے ابن عباس سے روایت ہے، آپ فرماتے ہیں: ملعون من ذبح لغیر اللہ، وہ آدمی ملعون ہے، اللہ کی لعنت کا حقدار ہے جو اللہ کے ماں سوا کے لیے ذبح کرے۔ بلکہ انسان کے لیے یہ بھی جائز نہیں کہ وہ ایسی جگہ ذبح کرے جہاں اللہ کے سوا غیر کی عبادت ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ثابت ابن الضحاک کہتے ہیں: نذر رجل علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان ینحر ابلا ببوانہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک آدمی نے نذر کی کہ وہ بوانہ کے مقام پر یعنی اونٹ ذبح کرے گا۔ فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني نذرت أن أنحر إبلا ببوانة، واللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا شخص اور کہا کہ میں نے نذر کیے کہ میں بوانہ کے مقام پر اونٹ ذبح کروں گا۔ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم هل كان فيها وثن من أوثان الجاهلية يعبد،
کیا جاہلیت کے اوثان میں سے بتوں میں سے کسی کی عبادت ہوتی تھی وہاں پر؟ حل کا نفیحا وثن من اوثان الجاہلیت یعبد؟ قالوا لا، لوگوں نے کہا نہیں. قال حل کا نفیحا عید من اعیادہم؟ آپ نے دوسرا سوال پوچھا، کیا جاہلیت کی عیدوں میں سے کوئی عید وہاں منائی جاتی تھی اس مقام پر، بوانہ کے مقام پر؟ قالوا لا، کہا نہیں. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوفی بنذرک، کہا ٹھیک ہے تم اپنی نظر پوری کرو، بوانہ کے مقام پر ذبح کرنے کی نظر کی تو کر سکتے ہو. فانہ لا وفاء لنذر فی معصیۃ اللہ، اس لیے کہ اللہ کی نافرمانی کے کاموں میں نظر پوری نہیں کی جائے گی. ولا فیما لا یملک ابن آدم، اور نہ ایسے کاموں میں نظر پوری کی جائے گی جو جس کی جو آدمی کی ملکیت میں ہی نہ ہو. یعنی فلاں کی پوری دکان میں جتنے پھل ہیں میں سب اللہ کے نام پہ خرچ، تیرا ہے ہی نہیں تو کیسے خرچ کرے گا بھائی؟ اللہ کے نام پہ وہی دے سکتا ہے جس کا تو مالک ہے. تو کہا ولا فیما لا یملک ابن آدم. تو امام ابو داؤد نے اس کو روایت کیا اور یہ حدیث صحیح ہے. اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ غیر اللہ کے نام سے ذبح کرنا تو بہت دور کی بات ہے، ایسی جگہ بھی ذبح کرنا جائز نہیں جہاں پر شرک کیا جاتا ہے، اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت کی جاتی ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جو لوگ درگاہوں پر ذبح کرتے ہیں ان کا یہ عمل چاہے وہ اللہ کے لیے ذبح کرنے جائز نہیں ہے. اسلام میں اتنا لحاظ رکھا گیا ہے توحید کا. تو یہ ایک پہلو ہے اخلاص کا کہ عبادت اللہ ہی کے لیے ہو، ذبح اللہ کے نام سے ہو، اللہ کے لیے ہو. لیکن دوسری شکل اس کی یہ بھی ہے اخلاص کی، ایک اور ضمناً بات یہ ہے کہ ایک آدمی اس سے اللہ سے اجر و ثواب کی امید رکھے، وہ اللہ کی رضا کے لیے ہو. بعض لوگ اللہ کے ماں سوا کے لیے ذبح تو نہیں کرتے ہیں لیکن وہ اس لیے کرتے ہیں کہ دنیا میں انہیں شہرت ملے. کیا بڑا جانور ہے، کتنے لاکھ کا ہے صاحب؟ اتنے لاکھ کا ہے، یہ بادام اور کاجو کھاتا ہے، فلاں چیزیں کھاتا ہے، یہ ایسا ہے، فلاں پہاڑ کا ہے اور یہاں ہے، اس کو پالنے میں اتنے لوگوں نے اپنی محنت لگائی ہے، دیکھنے میں ایسا ہے کہ دیکھ کر آدمی عشش کرتا رہ جائے، کیا زبردست بکرا ہے. تو آپ دیکھیے یہ کیوں کر رہا ہے ایسا؟ یہ اس لیے نہیں کر رہا ہے کہ اچھی سے اچھی قربانی اللہ کے ہاں پیش کرے، اللہ خوش ہو، میرا مال اللہ کی رضا کے لیے لگے. وہ اس لیے کر رہا ہے تاکہ لوگوں میں اس کا نام ہو، چرچا ہو، اور بستی میں اس کا بکرا مشہور ہو جائے، لوگ آ کے اس بکرے کے ساتھ سیلفی لینے لگے. اس کے لیے کر رہا ہے، یہ جاہل ہے، اس نے اتنا خرچ کر کے اپنے آپ کو گناہگار بنایا. نیکی ضائع ہو گئی وہ تو ہے ہی ہے، اس نے اللہ کے علاوہ کسی اور کی رضا کے لیے عمل کر کے اپنے آپ کو مجرم بنایا. آج یہ شہرت بازی بہت زیادہ ہے. بعض اوقات آدمی ایک نہیں کئی جانور ذبح کرتا ہے، اس لیے نہیں کہ غریبوں اور فقیروں کو کھلائیں، اس لیے نہیں کہ اللہ کی عبادت میں بڑھ چڑھ کے آگے ہو، بلکہ اس لیے کرتا ہے تاکہ لوگ دیکھیں کہ فلاں نے تو ایک ہی کیا، انہوں نے تو 20-25 جو ہے بکرے ذبح کیے. لوگوں کی منفعت مقصود نہیں ہے، غریبوں کی آسودگی مقصود نہیں ہے، نام اور شہرت مقصود ہے. عطا ابن یسار کہتے ہیں کہ سألت ابا ایوبا الانصاریہ کیف کانت الضحایا علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہتے ہیں کہ میں نے ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قربانیاں کیسی ہوتی تھیں. فقال کان الرجل یضحی بالشاۃ عنہ عن اہل بیتہ، آدمی اپنے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے ایک بکری ذبح کر دیتا تھا. فیاکلون ویطعمون حتی تباہ الناس فصارت کما ترا، کہا کہ آدمی ایک بکری ذبح کرتا تھا اپنے اپنے گھر والوں کی طرف سے، خود بھی کھاتا تھا، دوسروں کو بھی کھلاتا تھا اس کا گوشت، یہاں تک کہ حتی تباہ الناس، یہاں تک کہ لوگوں میں مقابلہ آرائی کا مزاج پیدا ہو گیا، لوگ ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کے شہرت کے لیے کرنے لگے. فصارت کما چرا، اور پھر حال ویسا ہو گیا جیسا کہ تم دیکھ رہے ہو. اس حدیث کو امام ترمذی ابن ماجہ اور امام البیہقی نے روایت کیا اور یہ موطا میں بھی روایت موجود. میں سمجھتا وقت ہو گیا ہے. شیخ آپ کی آواز نہیں آ رہی، گنجائش ہے یا بات ختم کر دی جائے؟ جاری رکھیں. جی اچھا، میں سمجھا 8:30 تک مجھ کو بولنا ہے. جی اچھی بات، جزاکم اللہ خیرا، حیاکم اللہ، بارک اللہ فیکم. اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں
एक आदमी अपने और अपने घर वालों की तरफ से एक जानवर ज़बह करता था और वो काफ़ी हो जाता था। आज भी ये काफ़ी है। अगर एक आदमी, एक ख़ानदान है, घर वाले लोग हैं, एक आदमी कमाता है, बाकी सब उसके मातहत हैं, या एक से ज़्यादा लोग कमाते हैं लेकिन एक ही घर में सारे लोग रहते हैं और एक सरपरस्त घर का है, अगर वो बड़ा घर वालों की तरफ से कुर्बानी कर दे तो सब की तरफ से अदा हो जाती है, चाहे माल वाले कई हों। क्यों भाई, उस ज़माने में औरतों के पास माल नहीं हुआ करता था, होता था, लेकिन घर का आदमी, बड़ा आदमी जब ज़बह कर दिया एक जानवर, उसने एक बकरी उसने ज़बह कर दी, बकरा या बकरी ज़बह कर दी, काफ़ी हो जाता था। लेकिन कहते हैं कि ये उस ज़माने की बात है, बाद में लोगों का मिजाज बदल गया, फलाने दो बकरियां की तो मैं तीन करूंगा, उसने एक ऊंट किया तो मैं ज़्यादा करूंगा, लोगों में मुबाहात का मिजाज पैदा हो गया। मुबाहात किसको कहते हैं? देखा देखी, एक दूसरे से बढ़ चढ़ के अमल करना, दिखावे के तौर पर, शोहरत के लिए, कंपटीशन के तौर पर। एक आदमी कंपटीशन इस एतबार से करे कि आखिरत में ज़्यादा सवाब मिले, बहुत अच्छी बात है, लेकिन एक आदमी कंपटीशन इसलिए करे, लोगों से मुकाबला आराई इसलिए करे कि दुनिया में नाम ज़्यादा हो, लोगों में शोहरत हो, तो ये हराम है, ये जायज़ नहीं है। अमल के सवाब के एतबार से, नेकी के हसूल के एतबार से मुकाबला करना, उफीदालिका फलयतनाफसिल मुतनाफिसून, जन्नत के मामले में लोगों को एक दूसरे से तनाफुस करना चाहिए, या फस्तबिकुल खैरात, नेकी के कामों में एक दूसरे से सबकत ले जाने की कोशिश करो, ये अपनी जगह है। लेकिन एक इंसान दुनिया में शोहरत के एतबार से मुकाबला आरई करे, ये अच्छी बात नहीं है। तो सहाबी कहते हैं कि फयाकुलून व युतिमून, एक बकरी है, खुद खाते, दूसरों को खिलाते, पास पड़ोस में गुरबा फकरा को, रिश्तेदारों को, हत्ता तबाहन नास, लेकिन वक्त बदल गया, नबीवी दौर चला गया, हालांकि आप देखिए बहुत करीब का दौर है वो, उस दौर में भी ये एहसास सहाबा का था, तो आज का दौर कितना बिगड़ा हुआ है। आज सेल्फी का दौर है, आज इंटरनेट का दौर है, आदमी आज अपने साथ जो है बकरा, उसकी आप देखिए कितनी जिल्लत की चीज़ है कि एक आदमी है, अल्लाह ने उसको इतनी आला मखलूक बनाया है, वो अपनी इज्जत पाने के लिए बकरे के साथ फ़ोटो निकाले और शोहरत पाए, यानी बकरे की वजह से इसकी इज्जत बढ़ रही है। सोचिए, ये इस लायक नहीं था कि खुद इज्जत पाए, उस बकरे ने कितना बड़ा एहसान इसके ऊपर किया कि इसकी इज्जत बढ़ा दी। आज हम कहाँ पहुँच गए, आज अपने ऊँटों से, बकरों से, हाँ, अपने जानवरों के ज़रिए हम इज़्ज़त पाएँ, इससे ज़्यादा जहालत क्या हो सकती है। एक मुसलमान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इज़्ज़त दी, ईमान वालों को अल्लाह ने इज़्ज़त दी और कहा उलाएका हुम खैरुल बरिया, सारी मखलूक़ात में सबसे बेहतरीन मखलूक ये है। ये मखलूक जब अल्लाह का ना हो, ये अपने जज्बात को, अपनी नीयतों को, अपने आमाल को अल्लाह के लिए खालिस न करे, तो इतना गिर जाता है कि फिर जानवरों के ज़रिए से भी इज्जत पाने की कोशिश करता है। ये बहुत ज़िल्लत की चीज़ है, इससे बढ़ के ज़िल्लत और क्या होगी। तो कहते हैं कि हत्ता तबाह नास फसारत कमा चरा, इसको इमाम तिरमिदी, इब्न माजा और इमाम बहकी ने रिवायत किया और इसी तरह से इमाम मालिक ने अपनी मुअत्ता में रिवायत किया और रिवायत सही है। इससे एक बात ये मालूम हुई कि मुबाहात के तौर पर, कंपटीशन के तौर पर इज़्ज़त पाने के लिए ज़्यादा जानवर ज़बह करना मज़मूम है, बुरा है। हाँ, अगर लोगों के फ़ायदे के लिए, अल्लाह के तकर्रुब के लिए आदमी ज़्यादा जानवर ज़बह करता है, अगर अल्लाह ने माल उसको दिया है तो कोई बुराई उसमें नहीं बल्कि अच्छा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 100 ऊँट क़ुरबान किए थे, इसमें कोई हरज नहीं है, लेकिन ये कि एक आदमी शोहरत के लिए ऐसा करे तो ये बुरा है। जाबिर इब्न अब्दुल्ला रदी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि ذبح النبي صلى الله عليه وسلم يوم الذبح كبشين اقرنين املحين موجعين, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी के दिन दो बकरे ज़बह किए, कबशैन अकरनैन सींगों वाले, अमलहैन काले सफ़ेद रंग वाले, मूजाइन खसी किए हुए। बाद लोग कहते हैं खसी किया हुआ जायज़ नहीं है, ये भी नादानी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खसी किए हुए जानवर को ज़बह किया है। मूजाइन फलम्मा वज्जहहुमा, जब आपने इन जानवरों को क़िबला की रुख लिटा दिया ज़बह करने के लिए, तो आपने कहा क़ाल इन्नी वज्जहतु वज्हिया लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्ध अला मिल्लति इब्राहीम हनीफा वमा अना मिनल मुशरिकीन।
إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين اللهم منك ولك وعن محمد وأمته بسم الله والله أكبر ثم ذبح. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان بکروں کو جب لٹایا ذبح کرنے کے لیے تو آپ نے یہ دعا پڑھی، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض، میں نے اپنا چہرہ اس ذات کی طرف موڑ لیا جس نے آسمان و زمین کو عدم سے وجود میں لایا، جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا جبکہ وہ پہلے نہیں تھے، فطر علی ملت ابراہیم حنیفا، ابراہیم علیہ السلام کے دین پر، توحید والے دین پر ہو کر، حنیفاً سب سے کٹ کر اللہ کا ہوتے ہوئے، وما انا من المشرکین، اور میں مشرکین میں سے نہیں ہوں، یعنی میں نے اپنے سارے دین کو اللہ کے لیے خالص کر دیا، شرک کو میں نے، شرک سے میں بری ہوں، میں توحید والا ہوں، سارے بتوں سے میں نے برات کا اظہار کرتے ہوئے اللہ کی توحید کو اختیار کیا، تمام باطل ادیان کو چھوڑ کر میں نے اللہ کے دین متین کو، دین کو، دین قویم کو اختیار کیا. حنیف اس کو کہتے ہیں جو باطل ادیان سے دین حق کی طرف آئے، باطل معبودوں سے سچے معبود اللہ رب العالمین کی طرف رجوع کرے. وما انا من المشرکین، اور میں ہرگز بھی مشرکین میں سے نہیں ہوں. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ انسان کو اپنی توحید کے اقرار کے ساتھ ساتھ شرک سے برات کا اظہار بھی کرنا چاہیے. من قال لا الہ الا اللہ وکفر بما یعبد من دون اللہ حرم ماله ودمه وحسابه علی اللہ عز وجل. حدیث میں کیا ہے؟ جو آدمی لا الہ الا اللہ کا اقرار کرے اور باطل معبود جو اللہ کے سوا پوجے جاتے ہیں ان سب سے برات کا اظہار بھی کرے، ان کا انکار کرے، اس کا مال اور اس کی جان سب کی سب محترم ہو جاتی ہے، اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے، ہاں اس کا حساب اللہ کے ہاں ہے کہ اس نے سچے دل سے کہا تھا یا جھوٹے طور پر. تو کہا کہ علی ملت ابراہیم حنیفا وما انا من المشرکین، ان صلاتی و نسکی، یقینا میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا اللہ رب العالمین کے لیے خاص ہے، اسی کی رضا کے لیے ہے، لا شریک لہ، اور اس کا کوئی شریک نہیں، وبذالک امرت، مجھے اسی بات کا حکم دیا گیا ہے، وانا من المسلمین، اور میں مسلمانوں ہی میں سے ہوں. اللہم منک ولک، اے اللہ یہ جو نعمت ہے یہ تیری ہی طرف سے مجھے ملی ہے، یہ جانور جو ذبح کرنے کے لیے میرے پاس ہے یہ تیری طرف سے مجھے عطا کیا گیا ہے، تو نے دیا تو میں ذبح کر رہا ہوں، اور اس جانور کو ذبح کرنے کی توفیق تیرے لیے یہ بھی تیری طرف سے مجھ کو ملی ہے. اللہم منک ولک، اور یہ تیرے ہی لیے میں کر رہا ہوں، یہ عبادت تیرے ہی لیے خاص ہے، یہ ذبیحہ تیری ہی رضا کے لیے ہے. اللہم منک ولک، یہ تیری ہی طرف سے ہے اور تیرے ہی لیے ہے. وعن محمد و امتی ہی، اور یہ جو میں ذبح کر رہا ہوں یہ محمد کی طرف سے ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی طرف سے ہے. بعض لوگ اس میں جو ہے گڑبڑ کرتے ہیں، کہتے ہیں آپ لوگ کہتے ہیں کہ غیر اللہ کے لیے قربانی نہیں ہے، غیر اللہ کے لیے نہیں ہوتی ہے، تو پھر کسی اور کے نام سے قربانی نہیں کرنا ہے، تو فلاں کے نام سے تو کر رہے ہیں نا، ہم اپنے اپنے گھر والوں کا نام تو لے رہے ہیں اس کے اوپر، تو نام لینے کو سمجھتے ہیں کہ دیکھو یہ جب کر سکتے ہیں تو بابا کا نام بھی لے سکتے ہیں. دونوں میں فرق ہے، آپ نام لے رہے ہیں کس کے لیے؟ بابا کے لیے، وہ شرک ہے. آپ نام لے رہے ہیں کس کی طرف سے؟ ظاہر بات ہے آپ اپنی طرف سے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے قربانی کر رہے ہیں، یہ جائز ہے بلکہ مسنون ہے، لیکن آپ کسی اور کے نام سے کر رہے ہیں یعنی کسی اور کے لیے کر رہے ہیں، یہ حرام ہے. دونوں میں فرق ہے، کرنے والے کا نام ہو رہا ہے، کس کے لیے کیا جا رہا ہے اس کا نام نہیں. تو کہا کہ وعن محمد و امتی ہی، اسے معلوم ہوتا ہے کہ مستحب ہے کہ آدمی اپنا نام اور اپنے گھر والوں کا نام لے، چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جانور اپنی امت کی طرف سے بھی کیا اس لیے آپ نے امت کا تذکرہ کیا، اور یعنی بعض روایتوں میں آپ کی آل کی طرف سے یا اہل کی طرف سے بھی آپ نے قربانی کی ہے. بسم اللہ واللہ اکبر، اللہ کے نام سے میں ذبح کرتا ہوں، اور واللہ اکبر اللہ کی تکبیر کے ساتھ، یعنی واللہ اکبر اور اللہ سب سے بڑا ہے. اس میں بھی سنت یہ ہے کہ تکبیر سے جو ہے یعنی بسم اللہ اور واللہ اکبر کہا جائے،
واو کے ساتھ میں اس کو کہیں یہ زیادہ بہتر ہے، مستون ہے۔ تو ذبح کرتے وقت میں بسم اللہ اور واللہ اکبر کہنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جانوروں پر اللہ کا نام لینے کا حکم دیا ہے۔ ثم ذبح، اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جانور ذبح کرتے تھے۔ اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے، آپ نے فرمایا اللہم منک ولک، اے اللہ یہ تیری ہی طرف سے ہے، یہ نعمت یہ توفیق تیری ہی طرف سے ہے، اور یہ جو قربانی ہے وہ تیرے ہی لیے ہے۔ معلوم ہے کہ مسلمان کو چاہیے کہ قربانی کرے تو وہ اللہ ہی کے لیے ہونی چاہیے۔ اس کا گوشت تو تمہارے پاس رہ جاتا ہے، لیکن وہ عمل جو تم نے کیا ہے قربانی کا، وہ اللہ کے لیے ہونا چاہیے، وہ اللہ کے لیے ہونا چاہیے۔ اگر ایسا نہ ہو تو کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر، سب سے زیادہ خوف مجھے تم پر کس چیز کا ہے؟ مجھے تم پر سب سے زیادہ خوف شرک اصغر کا ہے، مجھے اندیشہ ہے، مجھے خوف ہے، ڈر ہے کہ کہیں تم اس برائی میں نہ مبتلا ہو جاؤ۔ الشرک الاصغر، قالوا وما الشرک الاصغر یا رسول اللہ، صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول شرک اصغر کیا ہے، چھوٹا شرک کیا ہے؟ قال الریا، دکھاوا کرنا، اپنی نیکی دوسروں کو دکھانا۔ یقول اللہ عز وجل اذا جزا الناس باعمالهم، قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ بندوں کو ان کے اعمال کی جزا دے گا، بدلہ دے گا، اس وقت کہے گا ایسے لوگوں کو جنہوں نے لوگوں کے دکھاوے کے لیے کیا تھا، اللہ تعالیٰ فرمائے گا اذهبوا، جاؤ، الى الذين كنتم تراؤون في الدنيا، جاؤ ان کے پاس، دنیا میں جن کے لیے قربا دکھاوا کرتے تھے، جاؤ ان کے پاس، فانظروا هل تجدون عندهم جزاء، جاؤ دیکھو ان کے پاس تمہارے لیے کوئی بدلہ ملتا ہے کہ نہیں ملتا ہے۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جزا دینے کی بجائے اللہ تعالیٰ ڈانٹ کے کہے گا جن کے لیے عمل کیا تھا، جاؤ دیکھو ان کے پاس بدلہ بھی ملتا ہے کہ نہیں ملتا ہے۔ یہ تحدید کے طور پر ہوگا، کوئی بدلہ دینے والا ہے، کوئی جا کے دیکھے تو ملے گا نہیں، بلکہ ڈانٹ کے طور پر ہوگا کہ تمہارے لیے بدلہ اللہ کے سوا کوئی دینے والا نہیں، تم نے کسی اور کے لیے کیا، اور اب اللہ سے بدلہ مانگتے ہو، اللہ سے اجر مانگتے ہو، اللہ سے انعام اور اس کی جزا مانگتے ہو، نہیں مل سکتا ہے۔ اس روایت کو امام احمد نے اپنی کتاب میں مسند میں ذکر کیا ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جو آدمی اللہ کی بجائے کسی اور کے لیے عمل کرے، اسے اجر ملنے والا نہیں ہے۔ لہٰذا ہم جتنی قربانیاں ہماری ہیں وہ اللہ کی خاطر کریں، لوگوں کو دکھا کے کیا ملے گا؟ لوگ تعریف کریں گے، تعریف ہوا میں اڑ جائے گی، لیکن اگر آپ اللہ کے لیے عمل کریں، وہ آپ کے نام اعمال میں ثبت ہو جائے گا، اور اللہ تعالیٰ کے ہاں ایک چھوٹی نیکی بھی اللہ اس کو کئی گنا کر کے دیتا ہے۔ تو اس کے لیے آدمی کو چاہیے کہ وہ اللہ ہی کے لیے قربانی کرے، اور بلکہ نہ صرف قربانی، سارے اعمال خالص اللہ رب العالمین کے لیے کرے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اخلاص کی توفیق عطا فرمائے، دکھاوے سے، ریاکاری سے، اور ریا اور سمعہ سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اقول هذا واستغفر الله لي ولكم۔